अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैयद उमर फारूक अपने चैनल उमर स्पीक्स की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, आज 7 रमज़ान मुबारक है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों का रमज़ान जो है वो बहुत अच्छा चल रहा होगा और अल्लाह ताला सबके लिए ये रमज़ान जो है वो बाइस रहमत अता फ़रमाए। और हम सब जो इस वक्त एक वबा की ज़द में है पूरा पाकिस्तान और उम्मत मुस्लिमा, अल्लाह ताला उससे हम सब को महफूज फरमाए और इस वबा को जल्द अज़ जल्द पूरी दुनिया से और खुसूसन उम्मत मुस्लिमा और पाकिस्तान से बिल्कुल ख़त्म फरमाए। तो आप सब लोग जानते हैं कि इस रमज़ान मुबारक में मैंने क़ससुल अंबिया का एक सिलसिला शुरू किया हुआ है, जिसमें हम डिफरेंट हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से अब तक जितने अंबिया आए हैं जिनका ज़िक्र इस बुक में है, उनका मैं आपको कुछ दास्तान सुनाता हूँ। तो आज जिन नबी का हमने ज़िक्र करना है और उनके हालात व वाक़यात का कुछ खुलासा और कुछ मफ़हूम आप लोगों की खिदमत में पेश करना है, वो हैं हज़रत ऊद अलैहिस्सलाम। हज़रत ऊद अलैहिस्सलाम को कौम आद की तरफ भेजा गया था और हज़रत ऊद अलैहिस्सलाम का अगर हम शजर नसब या हम नसब की बात करें तो वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से ही जाकर मिलता है। ये जो कौम आद थी, ये भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के जो उस दौर में जो तूफ़ान नूह आया था, जो उस तूफ़ान नूह के बाद कुछ लोग जो बच गए थे, उन्हीं की नस्ल में से ये लोग आगे चले और कुछ रिवायात के मुताबिक ये लोग यमन के इलाके में, और कुछ लोग बताते हैं, कुछ रिवायत ये भी हैं कि ये साहिली इलाके में जाकर आबाद हुए। और अगर इनकी कुछ बैकग्राउंड मैं आपको बताऊं कि ये किस किस्म की कौम थी, कौम आद जो हैं, ये बहुत देवकामत कौम थी, जिनके जो कद थे वो कई कई मीटर बुलंद इनके कद होते थे। और ये बहुत बड़े बड़े खैमे बनाने में और बड़े बड़े सतून वाले खैमे बनाने में मशहूर थे, और अपने कद, अपनी ताकत के बलबूते पर ये बड़े बड़े पहाड़ों पर बड़े बड़े महल जाकर बनाते थे, और अपने ताकत के बलबूते पर, अपनी कुव्वत की ताकत और उसके बारे में ये इतना मगरूर हो चुके थे और अपनी ताकत पर बहुत ज़्यादा फ़ख्र महसूस करते थे कि ये बाकी किसी लोगों को खाते में नहीं लाते थे। और ये अपनी इसी ताकत की बिना पर इन्होंने बेतहाशा इलाकों पर कब्ज़ा भी किया, और ये अपने ज़माने की सुपर पावर भी कहलाते थे। तो ये वो कौम थी जो सरकश होती चली गई विद द पैसेज ऑफ टाइम, और ये लोग बुत परस्ती में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो गए। तो फिर अल्लाह ताला ने हज़रत ऊद अलैहिस्सलाम को इस कौम यानी कौम आद की तरफ रवाना किया कि आप इनको जाएं और इनको जाकर राह रास्त पर लेकर आएं और अल्लाह ताला की तरफ वापस इनको राग़िब करें। तो हज़रत ऊद अलैहिस्सलाम गए वहाँ पर और उनको दीन हक़ की उनको तलकीन करने लगे, तबलीग करने लगे। बट जो कौम आद थी, उनका जो रवैया था वो बहुत अच्छा नहीं था। बिल्कुल वैसा ही था जैसे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तरफ उनकी कौम का रवैया था कि पहले उनकी बात को उन्होंने सीरियस नहीं लिया, और उसके बाद उनका मजाक उड़ाना शुरू किया और उनको दीवाना नाउज़ुबिल्लाह करार देना शुरू किया, और उनको मुख्तलिफ़ अलक़ाब से नवाजना शुरू कर दिया, और मजाक उड़ाते रहे और उनको कहते रहे कि तुम इंसान हो, हम जैसे ही हो, तो तुम अल्लाह के नबी कैसे हो सकते हो। तो हज़रत ऊद अलैहिस्सलाम जहाँ तक कोशिश कर सकते थे उन्होंने अपनी भरपूर कोशिश की, अल्लाह ताला के दीन को उस कौम आद तक पहुँचाने में भरपूर कोशिश की, और बहुत से लोग जो हैं वो उनकी तरफ राग़िब भी हुए। वो बहुत बड़ी तादाद में तो नहीं थे, बट जो लोग जिनको अल्लाह ताला ने हिदायत भी दी और जो चाहते थे, जो समझ गए हज़रत ऊद अलैहिस्सलाम की तालीमात को, उन्होंने हज़रत ऊद अलैहिस्सलाम की तालीमात पर अमल करना स्टार्ट किया। बट जो बड़े बड़े सरदार थे वो बिल्कुल हज़रत ऊद अलैहिस्सलाम की बात ना सुनने के लिए तैयार थे, ना उनकी बात को मानने के लिए तैयार थे। और इस तमाम वाक़ये का ज़िक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी बयान किया है, और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी चंद अहादीस में इन तमाम हालात वाक़यात का ज़िक्र किया हुआ है। तो मैं उनके तर्जुमे और तफ़सीर की तरफ तो नहीं जा रहा, मैं मुख्तसरन आपको सिर्फ़ ये वाक़या जो है वो पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो जब बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद भी ये जो कौम आद थी और जो सरदार थे, वो हज़रत ऊद अलैहिस्सलाम की बात सुनने के लिए तैयार ना हुए, और हज़रत
عود علیہ السلام کو انہوں نے چیلنج کیا کہ تم جس عذاب کا اور جس خدا کا ذکر ہمارے سامنے کرتے ہو تو لے آؤ ہمارے اوپر، لے آؤ وہ عذاب جس کا تم ذکر کرتے ہو. ہم تو اتنی خوش باش قوم ہیں، ہمارے پاس ہر طرح کی ریل پیل ہے، ہمارے پاس پیسہ ہے، ہمارے پاس مال مویشی ہیں، ہمارے پاس جانور ہیں، ہمارے پاس اتنے بڑے بڑے محل ہیں، ہمارے پاس بڑے بڑے خیمے ہیں، ہم اس دنیا پر راج کر رہے ہیں. تم کیسے کہتے ہو کہ یہ لوگ جب مریں گے اس کے بعد قیامت آئے گی اور لوگ دوبارہ زندہ ہو جائیں گے؟ سردار یہ کہتے تھے کہ دنیا ہی زندگی ہے، جو لوگ یہاں پر زندہ ہیں وہی زندگی ہے، جب مر جائیں گے تو سب کچھ ختم ہو جائے گا. یہ ان لوگوں کا سٹائل تھا جو قوم عاد تھی. جب حضرت ہود علیہ السلام بہت محنت کے باوجود بھی ان سرداروں کو قائل نہ کر سکے، کیونکہ وہ اس حد تک اپنے طاقت کے نشے میں غرق ہو چکے تھے کہ انہوں نے حضرت ہود علیہ السلام کی بات کو بالکل بھی اہمیت دینا چھوڑ دی تھی. تو حضرت ہود علیہ السلام نے بھی ان کے چیلنج کو قبول کیا اور ان کو کہا کہ تم جو میرا بگاڑ سکتے ہو تم میرا بگاڑ لو، اب میں تمہاری کسی بات کی پرواہ نہیں کرتا ہوں، اور اب میں تمہیں بتاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا جو عذاب ہے وہ کس طرح کا ہوگا. تو حضرت ہود علیہ السلام نے عذاب کے بارے میں بتایا، بٹ ان لوگوں نے ان کی بات پر یقین نہیں کیا اور وہ چیلنج کرتے رہے کہ تم جس عذاب کا ذکر کرتے ہو اس عذاب کو لے آؤ. تو پھر بالکل ویسے ہی جیسے حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگی تھی، حضرت ہود علیہ السلام نے بھی اللہ تعالیٰ سے مدد دریافت کی اور حضرت ہود علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی، اور جو عذاب الہی تھا وہ آنا سٹارٹ ہوا. وہ عذاب جو اللہ تعالیٰ نے قوم عاد کی طرف بھیجنا سٹارٹ کیا، اس کی ابتدا اس طرح سے ہوئی کہ پہلے تو خشک سالی ہو گئی. اتنی طویل خشک سالی ہوئی کہ جانور مال مویشی سب مرنے لگ گئے. جو لوگ تھے وہ بھوک اور پیاس سے بہت بہت زیادہ کمزور ہونے لگ گئے، لیکن وہ لوگ پھر بھی سدھرنے کی طرف نہیں آ رہے تھے. ایک طویل خشک سالی کے بعد ایک دن ایک طرف سے کالے سیاہ بادل اٹھنا شروع ہوئے. تو وہ جو قوم عاد تھی وہ اس پہ بہت زیادہ خوش ہوئے، ناچے، انہوں نے خوشیاں منائی کہ یہ جو بادل آ رہا ہے یہ اب ہمارے اوپر بارش برسائے گا اور یہ جو خشک سالی ہے یہ تمام ختم ہو جائے گی. ان لوگوں نے اس وقت بھی اپنے آپ کو راہ راست پر لانے کی کوشش نہیں کی. تو حضرت ہود علیہ السلام اور جو ان کے کچھ پیروکار تھے اور کچھ جانور، ان کے جوڑے ایک محفوظ مقام پر چلے گئے، اور اس کے بعد آنی شروع ہوئی تیز ہوا اور تیز آندھی. اور وہ تیز ہوا اور تیز آندھی اس قدر شدید تھی کہ اس آندھی نے، اس طوفان نے تمام خیمے، بڑے بڑے ستونوں والے خیمے اکھاڑ کے پھینک دیے، تباہ و برباد کر دیا، نیست و نابود کر دیا تمام خیموں کو. تمام جو ان کے محل تھے ان کو اڑا کر ریزہ ریزہ کر دیا، اور جو انسان تھے اور جو ان کے جانور تھے، جو ان کے مخصوص جانور تھے، ان تمام کو بھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس آندھی نے، اس طوفان نے نیست و نابود کر دیا. اور یہ جو طوفان تھا، یہ جو آندھی تھی، یہ کچھ روایات کے مطابق بدھ کے روز شروع ہوئی، اور 8 دن اور 7 راتیں یہ طوفان اور یہ عذاب ان پر نازل ہوتا رہا. اور جو اس بک میں لکھا ہوا ہے، جو کچھ روایات کے مطابق وہ آندھی انسانوں کو اٹھاتی تھی، ہوا میں بہت بلند لے کر جاتی تھی، اور اس قدر وہ تیز آندھی تھی کہ ان کے سر جسم سے جدا ہو جاتے تھے اور پٹخ کر پھینکتی تھی بالکل زمین پر. وہ اس قدر شدید عذاب تھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا جو اس قوم پر. اور ان انسانوں کی حالت، کیونکہ وہ بہت دراز قد تھے، ان انسانوں کی حالت اس طرح سے ہو جاتی تھی جیسے کھجور کا جو تنا ہے، اگر اس کی تمام شاخیں کاٹ دی جائیں تو صرف ایک تنا رہ جاتا ہے. تو ان انسانوں کی حالت بالکل اس طرح کی ہو گئی تھی. تو یہ تمام حالات و واقعات تھے جو قوم عاد جو تھی، جو حضرت ہود علیہ السلام جن کی طرف بھیجے گئے، ان پہ یہ عذاب اس طرح سے نازل ہوا. اور جو حضرت ہود علیہ السلام کے جو پیروکار تھے وہ ایک سیف مقام پر کیونکہ چلے گئے تھے، وہ محفوظ رہے. تو یہ تمام واقعات تھے. اور اگر اس کو میں تھوڑا سا اور مزید بیان کروں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بہت ساری جگہوں پر ان تمام واقعات کا ذکر کیا. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو بادل تھے، حضرت عائشہ، اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی یہ روایت ہے
کہ جب بادل آتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر ایک ناگواری کسی کیفیت طاری ہو جاتی تھی، کیونکہ ان کو یہ قوم عاد پر جو عذاب نازل ہوا تھا وہ واقعات جو ہیں وہ یاد آ جاتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ دعا فرمائی کہ یہ جو بھی آندھی یا بارش ہو وہ رحمت والی بارش ہو۔ تو ہم سب بھی اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ جب بھی ہمارے علاقوں میں آندھی یا بارش آئے تو وہ ایک رحمت والی بارش ہو۔ اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔